اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف جیسی کہانی اور کوئی نہیں سنائی. خود اللہ نے کہا نحن نقص علیک احسن القصص. میرے محبوب آپ کو سب سے خوبصورت کہانی سنو. سب سے خوبصورت کیا ہے؟ یوسف کی کہانی. اور کسی نبی کا یوں تفصیل سے چلتے چلتے واقعہ پورے قرآن میں اور کہیں نہیں جیسے یوسف علیہ السلام کی کہانی. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے ظلم کی وجہ سے 40 سال ان کو در بدر ہونا پڑا. 40 برس گھر سے جدا رہے. پھر تہمت لگی, زلیخا نے تہمت لگائی, اور پھر جب وہ عورتوں میں بھی بات پھیل گئی کہ مجرم تو یوسف نہیں, مجرم تو زلیخا ہے, تو تھوڑی بدنامی ہونے لگی. تو انہیں یوسف علیہ السلام کو گدھے پہ بٹھا کے منہ کالا کر کے پورے شہر میں چکر لگوایا اور پیچھے اعلان کروایا ہذا جزاء من اراد بسیده سوء, جو اپنے آقا سے برائی کرے اس کی یہ جزا ہے. یہ بازار میں نبی ابن نبی ابن نبی ابن نبی گدھے پر پھرایا جا رہا. پھر جیل 309 سال بدع سنی. جن بھائیوں نے یہ دکھ پہنچایا تھا ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے تھا؟ میں صرف ان کا اب جملہ بتاتا ہوں جو یوسف علیہ السلام نے جب اپنا تعارف کا جو بنیامین کو روک لیا. آپ پیچھے بھائیوں نے جا کر بتایا کہ بنیامین نے چوری کر لی تھی, اس کو وہ روک لیا ہے وزیر خزانہ نے. یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں بیٹے میرا یہ خط لے جاؤ اور اس کو دے دو, تو وہ امید ہے چھوڑ دے. تو وہ خط ایک بڑا دردناک وہ بڑی تحریر تھی, لکھا تھا عزیز مصر کے نام, ہم انبیاء کی اولاد شروع سے ہی آزمائش کی بھٹی میں ہیں, میرے دادا کو آگ میں ڈالا گیا, میرے چاچا کو چھری کے نیچے سے نکال, باپ کا لفظ آتا ہے, میرے باپ کو چاچے کو بھی باپ عربی میں کہتے ہیں, چھری کے نیچے سے نکالا گیا, میرے بچے کو مجھ سے چھینا گیا, آج 40 سال ہو گئے مجھے اس کی خبر نہیں, تیری بڑی مہربانی میرا بیٹا واپس کر دے, ہم چور نہیں. اچھا چونکہ یعقوب بھی نبی یوسف بھی نبی, جب یوسف علیہ السلام اقتدار میں آ گئے تو اللہ کی طرف سے اجازت نہیں باپ کو بتانے کی کہ بھائی بتا دو میں ٹھیک ٹھاک ہوں, خاموش وہ خاموش, صبر پک رہا ہے. جب یعقوب یوسف علیہ السلام نے خط پڑھا تو بہت روئے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی, یا اللہ اب مجھے ملا دے, اپنے گھر والے ملا دے, کل بتا دو, پہلے روکا ہوا کہ اب بتا دو. تو یوسف علیہ السلام نقاب اوڑھتے تھے, اپنے حسن ایسا تھا نقاب اوڑھتے تھے کوئی فتنے میں نہ پڑے. جب وہ دوسری دفعہ بھائی آئے, تیسری دفعہ, تو ایہا العزیز قد مسنا و اہلنا الضر و جینا ببضاعت مزجات فاوف لنا الکیل و تصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین. کیا عاجزی ان کلمات, جناب لائے تو کچھ نہیں ہے بھائی, یہ 2 پھوٹی کوڑیاں ہیں, ہمیں کچھ غلہ دے دو, بڑی بھوک اور فاقہ ہے. تو یوسف علیہ السلام نے ایسے نقاب ہٹایا, ایک دم انہوں نے یوں دیکھا, ابھی پہچانا نہیں. میں یہ جملہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ سبحان انبیاء کے اخلاق کیا ہوتے ہیں. مجھے کیوں سنا رہے ہیں؟ آپ کیوں سنا رہے ہیں؟ کہ ہم اس کو پیچھے چلنے کی کوشش تو کریں. کیوں بد اخلاق ہو کے مرنا چاہتے ہیں؟ کیوں لوگوں کے دل توڑ توڑ کے اپنی قبر میں جاتے ہیں؟ اسے ٹوٹنے دو, اسے اللہ اقبال کی قبر روشن کرے, تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں, اسے ٹوٹنے دو, اس کے ٹوٹنے پر اس کی قیمت بڑی لگے گی, اس سے وہ فریادیں نکلیں گی جو عرش کو ہلا دی, جو ساز سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے, جو تار پہ بیتی ہے وہ کس دل کو پتا ہے.
اس سے وہ نغمے نکلیں گے کہ اللہ کے عرش کو ہلا دیں گے. اپنے آپ کو توڑ دو, دوسرے کو مت ٹوٹنے دو, اپنے آپ کو توڑ دو, اپنے آپ کو توڑ دو, کہ کائنات کا اٹل قانون ہے, ٹوٹ کے چیز بنتی ہے. یہ کتنی دفعہ یہ توڑا گیا, پھر اسے جوڑا گیا, پھر یہ راڈ بنا ہے. یہ کپڑا کتنی دفعہ کٹا پٹا اور پھر جا کر زیب تن ہوا ہے. هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیہ اذ انتم جاہلون. یہاں جو انہوں نے کیا تھا اس کے مطابق جملہ ہے, قد علمتم ما ظلمتم بیوسف و اخیہ اذ انتم عامدون. اب میں دونوں کا فرق بتاتا ہوں. یوسف علیہ السلام کو کہنا چاہیے تھا, آئے نا ذلیل ہوتے میرے اگوں, لگ گیا نا پتا تو تم نے جو میرے ساتھ ظلم و ستم جو تم نے میرے اوپر ڈھائے اور جان بوجھ کے تم نے مجھے گھر سے بے گھر کیا, آج اس کا مزہ چکھ رہے ہو کہ نہیں چکھ رہے ہو. یہ کہنا تھا, قد علم تم, تمہیں سارا پتا تھا, تم نے مجھے گھر سے نکالا, کنویں میں ڈالا, بازار میں بکا, تہمتیں اپنے دامن میں سمیٹ کے جیل میں گیا. یہ کہنا تھا. واہ واہ یوسف علیہ السلام پہ قربان جاؤں, هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیہ اذ انتم جاہلون. مجرم کی طرف سے صفائیاں پیش کر رہے ہیں مدعی. آپ بے خبری میں, بے خبری میں, حل وہاں بولا جاتا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ جو بات میں عثمان کو کہنے لگا ہوں اسے معلوم نہیں. اردو میں ہم کہتے ہیں عثمان تمہیں پتا چلا, ابو بکر تمہیں پتا چلا, یہ ہے ہمارا محاورہ. تو عربی میں حل, حل. میرے بھائیو آپ کو پتا نہیں چلا تھا, بے خبری میں. ما فعلتم, فعلا عربی زبان کا سب سے کمزور لفظ ہے. تھوڑا بہت, تھوڑا بہت یوسف کے ساتھ اور بھائی کے ساتھ کچھ معاملہ ہو گیا تھا, اور وہ بھی تمہاری ویسے نادانی میں ہو گیا, کوئی جان بوجھ کے نہیں ہو, ایزان تم جاہلون, نادانی میں ہو گیا. ہے کسی میں ظرف؟ بھائیوں نے ایسے دیکھا. قرآن سارا ہی بڑا خوبصورت ہے, لیکن بعض مقامات پر آ کر انسان کو حیرت میں گم کر دیتے. قرآن سارا ہی خوبصورت ہے. قرآن کی سب سے خوبصورت آیت کون سی ہے؟ وقیل یا ارض ابلعی ماءک ویا سماء اقلعی وغیض الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین. یہ قرآن کی سب سے خوبصورت آیت. یہ جو یہ لفظ بھی یہاں اپنی جگہ پہ شاہکار ہے, اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسُف, اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسُف. حیرت خوف, شک یقین, ڈرے ہوئے سہمے ہوئے, آس لگائے ہوئے خطرے میں گھرے ہوئے, تھوڑا تھوڑا پہچانتے ہوئے تھوڑا تھوڑا انکار کرتے ہوئے, بے شمار کیفیات کو قرآن نے دو لفظوں میں, اِنَّكَ, شیر حیرت میں ہیں, انگلیاں اٹھ رہی ہیں, اِنَّكَ لَأَنْتَ یوسف, پہلے شک پھر یقین, پہلے سوال پھر جواب, پہلے خوف پھر امن, پہلے ڈر پھر اطمینان, اِنَّكَ لَأَنْتَ یوسف. کہیں تو ہمارے خیال میں, نہیں نہیں یقیناً آپ یوسف ہو, یوسف تو نہیں, آپ یوسف ہو. میں نہیں ترجمہ کر سکتا, میں محسوس کرتا ہوں کہ وہ کیا اس وقت کیفیت ہوگی, الفاظ نہیں میرے پاس. انا یوسف وہذا اخی, ہاں میرے بھائی ڈرو نہیں, میں یوسف ہوں, یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا, سب اللہ نے ہمارے اوپر کرم کیا ہے, انہ من یتق ویصبر,
فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. سارے قرآن کو دو لفظوں میں اللہ نے یہاں بیان کر دیا، جو تقوی اختیار کرتا ہے، جو صبر کرتا ہے، اللہ اسے ضائع نہیں کرتا. تقوی کسی مرد عورت کو اللہ سے جوڑتا ہے، اور صبر کسی مرد عورت کو اللہ اور اللہ کے بندوں سے جوڑ دیتا ہے. جڑ جاتا ہے. پورا اسلام دو صفتوں میں بیان کر دیا. وہی صبر کو میں کہہ رہا ہوں، صبر، معاف کرنا، درگزر کرنا، یہ مکمل اسلام کی تصویر ہے.